अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज फरवरी 2025 की 3 तारीख है, पीर का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। तीनों का ताल्लुक हमारे निज़ाम अदल व इंसाफ से है, यानी हायर जुडिशरी, अपर जुडिशरी यानी अदालत आलिया और अदालत उज़्मा से। 2 तरह के जजेस हमारे यहाँ पाए जाते हैं। एक हैं बटे हुए जजेस और दूसरे हैं डटे हुए जजेस। जो डटे हुए जजेस हैं उन्होंने अपने हलफ की पासदारी करते हुए प्रिंसिपल स्टैंड लिया और सिस्टम के मुंह पर जोरदार तमाचा अपनी कारकर्दगी से मारा है। वो कौन से जजेस हैं, उसकी तफसीलात क्या है, वो शेयर करूंगा। फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो जजेस जिन्हें काजी फायज ईसा अल्ट्रा प्रो मैक्स का नाम दिया जाता है, वो अपने किए हुए फैसलों को किस तरह जस्टिफाई कर रहे हैं, ये उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। उसकी तफसीलात क्या है वो शेयर करूंगा। फिर मिलिट्री कोर्ट के अंदर सिविलियंस के ट्रायल और उनको मिलने वाली सजाओं के ऊपर इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत के दौरान इंतहाई दिलचस्प किस्म के मुकालमे हुए, उसकी तफसीलात क्या है वो भी शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। अब पिछले व्लॉग में सब दोस्त मुझे नीचे कमेंट कर रहे थे, कहते हैं जमील भाई ऐसा क्या हुआ, आपके बाल खड़े हो गए। भाई, जो जजेस इंपोर्ट हुए हैं उनकी आमद के ऊपर सलामी ठोक रहे, आप यूं समझिए कि ये सलामी ठोकते हुए एहतजाज भी कर रहे हैं और ऊ ऊ कर रहे हैं। और तो कोई ऑप्शन ही नहीं बचा भाई, कोई ऑप्शन नहीं बचा। सारे हमारे दोस्त खुलकर अब कह रहे हैं कि अब कोई ऑप्शन नहीं है भाई। कोई नहीं पता कब कोई किसी भी अंदाज से, किसी भी तरीके से जेर हिरासत आ जाए, जेर अताब आ जाए और उसके बाद भुगतता फिर। अच्छा जी, सबसे पहले बात कर लेते हैं डटे हुए जजेस की। तो डटे हुए जजेस की कारकर्दगी उनके बेहतरीन होने का मुंह बोलता सबूत है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो सीनियर जजेस थे, जिन्हें अब बाहर से आने वाले जजों ने सुपरसीड कर दिया है, उन सीनियर जजेस ने कितने मुकदमात सुने उसकी तफसीलात शेयर करता हूं। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए मौजूद तरीन कैंडिडेट थे, सीनियर मोस्ट थे, उन्होंने सबको पीछे छोड़ दिया। सबसे ज्यादा केसेस सुने हैं, मुकदमात का फैसला दिया है। इस्लामाबाद की हाई कोर्ट की वेबसाइट के मुताबिक जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब सबसे ज्यादा मुकदमात यानी 409 मुकदमात का फैसला देने वाले जज बन गए। दूसरे नंबर पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं, जिन्होंने 256 मुकदमात का फैसला दिया, जबकि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने 161 मुकदमात का फैसला किया। जस्टिस बाबर सत्तार ने 128, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने 97, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने 66, जबकि समन रफत इम्तियाज साहिबा ने 38, जबकि जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने 30 जजमेंट्स दी हैं। और मैं यहां पर आपको यह भी बता देता हूं कि जो लाहौर हाई कोर्ट से यहां पर वारद होने वाले जस्टिस डोगर साहब ने, उन्होंने वहां पर लाहौर हाई कोर्ट में रहते हुए कुल 59 मुकदमात का फैसला दिया है। यानी आप ये अंदाजा कीजिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो तमाम के तमाम जस्टिस साहिबान हैं, उनमें खातून जस्टिस भी हैं, उन तमाम के जो आखिरी नंबर थे ना, उससे भी कम नंबर्स हैं मुकदमात के फैसले सुनाने में डोगर साहब के। उन्हें सेकंड मोस्ट यानी सीनियर मोस्ट इस पर डिक्लेयर कर दिया गया है। मुमकिन यह भी है कि उन्हें चीफ जस्टिस लगा दिया जाए। तो ये इनकी कारकर्दगी है जो सिस्टम के मुंह के ऊपर एक जोरदार तमाचा है, जिसको समझने वाले समझ रहे हैं, बट जस्टिफाई करने वाले वो जजेस, एक डटे हुए थे ना, एक हैं बटे हुए जजेस। जो बटे हुए जजेस हैं, मैं कोई और लफ्ज नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा, वो क्या फरमाते हैं इस इंडक्शन को, जो इंडक्ट हुए हैं या ट्रांसफर हुए हैं जजेस दूसरे हाई कोर्ट से, उनके बारे में क्या फरमाते हैं जरा सुनिएगा, गौर से सुनिएगा, गौर से सुनिएगा। वो कहते हैं चीफ जस्टिस याया आफरीदी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस ट्रांसफर को खुशाइन करार दिया, कहा कि मजीद जजेस भी दीगर सूबों से आने चाहिए। हमने कब कहा नहीं आने चाहिए, लेकिन लाए जाने की जो टाइमिंग है वो कितनी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर सवाल उठता है। और जब टाइमिंग के ऊपर सवाल उठता है तो फिर इंटेंट के ऊपर सवाल उठता है। तो ऑलरेडी जो जुडिशरी है हमारी, वो उसके विंग्स क्लिप हो चुके हैं, सरकार के जेर इंतजाम आ चुकी है। हुकूमत जैसे चाहेगी अपने बंदे लगाएगी, जहां चाहेगी अपने जज मुकर्रर करेगी और जिस तरह के चाहेगी फैसले करवाएगी। और ये अब मामूली बात नहीं है, ये अब गैर मामूली बात भी नहीं है, ये अब मामूल की बात है, मामूल की बात है, ये होना शुरू हो गया। अच्छा, इसमें जो है जस्टिस याया आफरीदी ने जजेस के नए हलफ ना लेने की भी वजाहत की है। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के ट्रांसफर के मामले को मिक्स ना करने का भी कहा है। उन्होंने कहा कि जजेस की तैनाती और ट्रांसफर दोनों अलग मामले हैं।
اب ان میں جو معاملات ہوتے ہیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ابھی تمام لوگوں کو اس سارے معاملے کو ریجوائز کرنا چاہیے کہ دوسرے یعنی چھوٹے صوبوں کے ججز کو بھی موقع ملتا ہے کہ وہ فیڈرل کورٹ کے اندر بیٹھیں اور فیڈرل کورٹ کے چیف جسٹس کی حیثیت سے حلف لیں. تو یہ ان کی منطق ہے. تو اب آپ سمجھیے کہ آپ کا جو ایکٹ ہے اس کو آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں یہ کہے بغیر کہ پبلک کا اس کے اوپر کیا امپیکٹ ہوگا, لائر کمیونٹی کا کیا امپیکٹ ہوگا جو آلریڈی سراپا احتجاج ہے, وہ اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. تو کسی نے بہت اچھی بات کہی تھی کہ جو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہیں, آپ سابق چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کو بھول جائیں گے, یہ ان کا الٹرا پرو میکس ورژن ہوں گے. یہ بہت سارے دوست, ہمارے صحافی دوست اور وکلا دوست کہہ رہے تھے, اب اس کے نتائج ہم نے دیکھنا شروع کر دیے. آج عمران خان صاحب نے جیل کے اندر سے ایک اور خط لکھ ڈالا ہے, بڑا امپورٹنٹ خط ہے. انہوں نے ہمارے ملک کے سب سے طاقتور ترین شخصیت چیف آف آرمی سٹاف کو خط لکھا ہے, اور خط کا جو متن ہے اس کے کچھ جملے ہیں جو وائرل ہو رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. انہوں نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم, پیکا ایکٹ, ریاستی تشدد, خفیہ اداروں کا کردار اور معاشی صورتحال کا احاطہ کیا گیا اس خط کے اندر, اور لکھا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں فوج تب کامیاب ہوتی ہے جب قوم اس کے پیچھے کھڑی ہو, اپنی پالیسی بدلیں. یہ کہا ہے عمران خان صاحب کا مطالبہ ہے. انہوں نے کہا کہ فوج اور قوم میں دوریاں پیدا ہو رہی ہیں, ان فاصلوں کی سب سے بڑی وجہ اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیاں ہیں. اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ کھڑی ہوئی جو 2 دفعہ کے NRO زدہ ہیں, اسی وجہ سے قوم میں نفرت پیدا ہوئی. سابق وزیر اعظم عمران خان کا ان کو خط. اچھا جی, انہوں نے خط تو جو لکھا ہے اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے کیا نہیں نکلتا, لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ آلریڈی ہم دیکھ چکے ہیں کہ بہت سارے خطوط لکھے گئے, اس کا منطقی نتیجہ کوئی نہیں نکلا. ابھی آگے چلتے ہیں جی. سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں کے کیس کی سماعت ہوئی. جسٹس امیر الدین کی سربراہی میں 7 رکنی لارجر بینچ نے اس کی سماعت کی ہے. جسٹس ریٹائرڈ جواد ایس خواجہ کے وکیل خواجہ احمد حسین نے دلائل دیے ہیں جی, آج انہیں مکمل کر رہی ہیں. سویلین کا کورٹ مارشل کسی صورت نہیں ہو سکتا, خواجہ احمد حسین نے کہا. فوجی عدالتوں کا طریقہ کار شفاف ٹرائل کے تقاضوں کے برخلاف ہے, خواجہ احمد حسین نے فرمایا. انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ سپریم کورٹ کے تمام 5 ججز نے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے طریقہ کار کے شفاف ہونے سے اتفاق نہیں کیا. یہ انہوں نے پوری بحث کرتے رہے. جج صاحبان نے جب بولنا شروع کیا تو کیا بولا, اپنے دلائل محدود رکھیں, مرکزی فیصلہ درست تھا یا نہیں. جسٹس محمد علی مظہر مولے. جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب نے کہا, آپ نے شیخ لیاقت حسین کیس کی مثال دی تھی, اس وقت پبلک اور آرمی میں براہ راست کوئی لڑائی نہیں تھی. جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب بولے. پھر جسٹس حسن اظہر رضوی نے بولا کہ غالباً ایک واقعہ کراچی میں ہوا تھا جس میں ایک میجر کو اغوا کیا گیا تھا. 21ویں ترمیم میں تو سیاسی جماعت کو باہر رکھا گیا تھا. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا, ہمارے سامنے سوال صرف یہ ہے کہ آرمی ایکٹ کا اطلاق کس پر ہوگا. جسٹس جمال مندوخیل. جسٹس جمال خان مندوخیل نے یہ بھی کہا کہ خدا نخواستہ دہشت گردی کا ایک حملہ پارلیمنٹ, ایک حملہ سپریم کورٹ اور ایک حملہ GHQ پر ہوتا ہے. پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ پر حملے کا ٹرائل انسداد دہشت گردی عدالت میں چلے گا. یہ جسٹس جمال مندوخیل نے یہاں پر واضح کر دیا. اس کے اوپر انہوں نے یہ بھی کہا کہ GHQ پر حملہ ملٹری کورٹ میں چلے گا. میری نظر میں تینوں حملے ایک جیسے ہی ہیں, تو تفریق کیوں اور کیسے کی جاتی ہے. جسٹس جمال مندوخیل نے بولا, عدالت ایسا دروازہ کھولے جس سے سویلین کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو. ایڈوکیٹ خواجہ احمد حسین نے کہا, جس کے اوپر جسٹس امین الدین نے کہا کہ ہم کوئی دروازہ نہیں کھول رہے ہیں, ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ اپیل منظور کی جاتی ہے یا خارج کی جاتی ہے. تو بڑی ڈیٹیلڈ سماعت تھی, اور یہ سماعت جو ہے فردر کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. بڑے امپورٹنٹ دلائل دیے گئے دونوں طرف سے, انتہائی انٹرسٹنگ قسم کا ریمارکس ہے, یہ سب اپنی جگہ کے اوپر. لیکن کچھ وائرل بیانات ہیں, میں شیئر کرنا چاہتا ہوں. جیسے حامد میر صاحب کہتے ہیں, ان سے سوال کیا ارشاد بھٹی صاحب نے. سوال کس نے کیا؟ ارشاد بھٹی صاحب نے. وہ کہتے ہیں اگر قائد اعظم آپ کے خواب میں آئے تو آپ کیا کہیں گے ان سے. ارشاد بھٹی نے کہا, تو سوال کے جواب میں حامد میر بولے, میں قائد اعظم سے کہوں گا کہ پلیز پاکستان مت آنا, یہ گرفتار کر لیں گے آپ کو. یہ حامد میر صاحب کامنٹ کر رہے ہیں اس کے اوپر. اسی طرح کے کچھ جملے میں نے منصور علی خان کے منہ سے بھی سنے کہیں پر, مجھے ایسا لگتا ہے. اچھا, حامد میر صاحب مزید کہتے ہیں, جب پارلیمنٹ ہی کسی کو غلام بن جائے اور عدلیہ آپ کو آزاد نہیں لگے, پھر میڈیا بھی آزاد نہیں ہوگا. پارلیمنٹ بھی آئین کو مذاق بنا دیا, عدلیہ نے بھی آئین کو مذاق بنا دیا, اور اب ان کے بنائے گئے پیکا قانون کے بعد ہم صحافی بھی ایک مذاق بن کر رہ گئے. یعنی ہم بول سکتے نہیں, بات کر نہیں سکتے, اور اس کے بعد جس کی مرضی جیسے چاہے, جس کو چاہے حراست میں لے لے, کیس بنا لے, تند. اچھا جی, 2 مزید وائرل بیانات, ایک ہے علیمہ خان صاحبہ کا, دوسرا جنید اکبر صاحب کا. علیمہ خان صاحبہ, عمران خان نے آج واضح کہا ہے کہ آزادی کا آخری فیصلہ سڑکوں پر ہی ہوتا ہے. عدلیہ پر مکمل قبضہ کر لیا گیا ہے, میڈیا پر مکمل قبضہ کر لیا گیا ہے. علیمہ خان صاحبہ. جنید اکبر صاحب کہتے ہیں, سوابی جلسے کے مقام کا تعین کر لیا گیا ہے, جلسہ انبار انٹرچینج پر ہوگا.
اب یہ بڑے امپورٹنٹ دن ہے، پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری ڈیفائن کرنے کا مومنٹ ہے. یاد رکھیے گا جنید اکبر صاحب اور عالیہ حمزہ صاحبہ کا جو پارٹی کے اندر پوزیشن گین کرنا ہے یہ بہت الارمنگ ہے اس سرکار کے لیے، کیونکہ انہوں نے مزاحمت دیکھی ہوئی ہے اور اس مزاحمت کے نتیجے میں جیلیں بھی کاٹی ہوئی ہیں. تو اگر یہ باہر نکل آتے ہیں اور پبلک کو انگیج کر لیتے ہیں تو it could be a big setback for this فارم 47 والی گورنمنٹ. دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. ولاگز اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.